حضرت مسیح کے ذات مقدس سے عام انسانوں قرآن کا کاری بن کے بیماروں کی شفا واسطے منکر کی قضا واسطے خوشوں کی مصطفیٰ مرتضیٰ و زہرہ واسطے سلوات کو آواز بلند پڑھ تھوڑا میرے ویر سارے اگر تعاون فرماؤ کوئی بات میری تو غصہ نہ کرے اکٹھے ہو کے نظر چونکہ ذرا پھیل کے بیٹھے تاکہ کسی رہنے والے دعا ہے مالک کائنات بھائی قمر عباس دی بھائی مختار عباس دی سارے ذہن دی سارے خاندان دی کو خلوص میں صفی اللہ بھی صحیح سڑا سارے نہ پڑیا مالک اپنی بار گئے سمجھ رہے بہت مجرہ سے جا چکے ہوئی شروع ہوئی تو میں چار مسئلے حکم سنانے لگا آغاز مجلس ہے تو بڑی روحانی کری مجلس بسم اللہ الرحمن الرحیم روز یہ سوچ کے سوتا ہوں شب شرکت میں میں چار مسئلے پڑھ لگا تو چوتھے مسئلے تو میں نے زیادہ سمجھاؤں کی ضرورت نہیں کسی بندے دے بندہ گھر جائے چار دے چار دے بندہ دس سکتے ہیں اندروں آواز ہے کہ گھر کوئی نہیں پر بندہ پوچھے کہ کب آؤں ہے اس میں بیماری موک جانی ہے جب باہر نکلنا دعا دی لوڑ ہی کوئی نہیں کیونکہ ممبر تو بیٹھو اتنے ممبر تھی آ کے وہی بند ہے جہاں مجھے سزا جی کو چنگا لگتا ہو سامنے بھی وہ بندے بند ہیں جہاں مجھے سزا جی کو اچھے لگتے میں چار جسے تو پڑھنا مالک شفا اس کو نہیں نصیب فرما آخری بند تک اندروں آواز آئے بھی اتھے بہ جا اتھے انتظار کر لے ہو سکتے تھوڑی دیر کی بات آ جائے بندہ وہ بڑے بے وقوف تھے اتائی ہوا جڑا اتھے نہ بوے تے گلیاں بازاریں جا کے پوچھے بھائی اوتھے میں پتا کیتا فلانے بندے کا اندروں آواز آئی اتھے بہ جا آ جائے تے جا کے اس بندہ مولوی نے پوچھے بھی کنے بجے آ دے روز یہ سوچ کے سوتا ہوں شب فرقت میں رات گزرے گی تو پھر وقت سحر آئے گا اس سے ملنا ہے تو بیٹھے رہو کعبے کے قریب گھر سے نکلا ہے تو پھر لوٹ کے گھر آئے صرف بڑی دعا لے کے میں میں سب کے ہر پڑھنے والا بندہ بھاویں کوئی ایک لفظ یا حسین نے مر کیا کے پڑھ دیا اس کو بھی اجمیر سے مل ساڑا ویر ہے ساری ہماری سب چھوڑ چھاڑ کے بڑے جی آج اپنے گھر میں صفی اللہ کے چھوڑ سے مالک اس کا صدقہ مالک اس کو عزت شہرت دولت نصیب فرما آئے قریبہ تک میں چار جس نے مزید پڑھ لگا میں نے پچھلے دہاڑے سے ظہور جی میں گھروں نکلے تو میں نے ایک دوست مل گیا رستے یہ جشن پاک نہیں نہ میں جشن سمجھ کے شروع کیا لیکن چونکہ جشن پڑھنے واسطے سے نکلے رجب دے مہینے دے جشن جڑ سے ملاقات تو یوں سکے بابا جی چلے کی تھی میں کہ محمد دی آمد جشن ہے یہ بھی پہلا میری گل تو بول کے سادی جی بات کی تھی محمد دی آمد جشن ہے تو سکے بابا جی آج بارہ ربیع الاول ہے میں کہ نہیں تواڈے ساڈے چ اتنا ہی فرق ہے تسی صرف بارہ آڑے نو محمد مان دے ہوندے اسی آ دے گھر دا ہر مرد محمد ہے ہر مستور بدرول ہے سبحان اللہ سب بابا جی اتھے جا کے کر دے کی میں کہہ کرنا کی پکا دا ذکر کرنا بول اس کیسی بھی الحمدللہ کر لے میں کہ تسی کر دیو لیکن پکا دا نہیں کر دے میں میرے گل سمجھ نہیں آئی پاکستان دی گل جو نہیں کر تو سچے پاکستان دی گل کیویں دی ہوندی تے پاک کون ہے میں کہیں کر میں اپنے ایک سوئی ہوں تو گڈی چلائے پریشان کری بیٹھے اسی دا پاک شروع کر بڑی جلدی نہ چلے وقت بیتنا میں کہیں یہ چیز کر میں ایک شاگرد نے گڈی کو اتار کے تھے وہاں تو میرے نال سے گڈی چھو چلنے اوتھے جا کے اسی دسنے کی کرنے ایتھے بندہ بھوے نہ باہر بے کے بندہ چبڑا مارے شیعہ کر دے کی نہیں شیعہ کر دے کی نہیں شیعہ ہوا ہی کر دیں جڑے معصوم کرتے رہے ہیں اگر معصومہ نے عزاداری نہیں کرائی سن ضرورت ہی نہیں معصومی نے کلمہ نہیں دسے سن ضرورت ہی نہیں پڑھن دی علی عمر اللہ علی اذان نہیں دسے پڑھن دی ضرورت ہی نہیں
اگر نماز نہیں دسی تو پڑھن کی ضرورت ہی نہیں. تجھے پہلے محمد کو لے کے آخری محمد تک ہر دی نماز چالی امر اللہ دی گواہی موجود ہو. پھر کسی مولوی ماں کو چالی امر اللہ دی گواہی واسطے کسی ملا کی ضرورت نہیں, کسی سید کی ضرورت نہیں, کسی مومن عزادار کی ضرورت نہیں, کیونکہ من کنت مولا ہوں فہذا علی مولا, جس جس کا میں مولا ہوں اس کا یہ علی مولا. میں کہ میرے نال چلا, میں نال چلا, میں آپ کے ساتھ نہیں جا سکتا. میں کہ جی کیوں نہیں جا سکتے؟ اس عذر پیش کیا, اس جڑا عذر پیش کیا, جڑا اس بہانہ وچ رکھیا, بہانہ دسا آ قریب تک تک چوتھے حصے تے میں ایسا اشارہ کرنا ہے. میرا بھی سارے میں زندگی دے سارے یاد بھی نہیں کیتے, لیکن جڑے چار اشارے یاد کیتے میں صرف محمد دی سنت وچ او جڑے یاد کیتے جو محمد نے اشارہ کیتا من کنت مولا ہو, میں اس کے اشارے سے چار مصرے پہ پڑھتا. جشن کے نام جشن رسالت نواب ہے, اس جشن کا منانا بہت ہی ثواب ہے. پوچھا جو میں نے شیخ سے جاؤ گے جشن میں, بولا کہ تین دن سے طبیعت خراب ہے. جاؤ گے جشن میں, بولا کہ تین دن سے, بولا کہ تین دن سے طبیعت خراب ہے. بندہ ایک دن بھی آگ سے گئے, بندہ دو گھنٹے بھی آگ سے گئے. جی میں بلا تصا کہ میں بیمار ہے تھوڑی دیر ہوئی, میں بیمار ہوں میں تو تھوڑی دیر بھی آ سکتا. بولا کہ تین دن سے طبیعت خراب, بولا کہ تین دن سے طبیعت خراب. چھ مصرے میں پڑھنے سے میں چھوڑ کے کسی کا پاک ذات پاکی ملاقات تھوڑی اس رات کی طبیعت کے مطابق نہ کسی کا بالکل پہلی اس علاقے میں پہلی ملے. میں ہوں ایک ممبر تے بھی اعلان کر کے بھی دس رہا ہوں, میرا کسی بانی نہ کوئی زندگی چ نہ ویر ہوا ہے, نہ اگوں قبر دی کند تک ہوں, کیونکہ ویر والا ایک تو میرا وجود نہیں, میں کسی کا ویر نہیں. لیکن آپس کی گل ہے, جب ویر کی گل آئی جیسے علی انور اللہ کی ولایت کی بات آئی, اتنے میرا سنگا بھی حاضر ہے, اتنے میں ایڈا کو نہیں, اتنے پھر سرکار نے ہاتھ میں حصے میں ممبر تک کھلوتا ہوں. میں ایک تو کسی نے کبھی کوئی غصہ نہیں سنا, البتہ تھوڑا بہت چونکہ ذاکرہ میں اندر بھی وہ بات مانا کسی پاک میں ڈاکہ عزت لائے ٹھیک ہے. میں جڑا گیارہ رجب جشن پاک ہوئے تو نہیں آتے کہیں, میں ممبر تو لڑکے نہیں گیا, کیونکہ میں لڑکے جانا تو میرا تو رسک ہی بند ہو پانا, جنہیں ایتھوں لڑکے جانا ہے ادھر رسک بند ہو. میں عقیدت نہ بات کرتا ہوں چونکہ میری مجبوری ہے, میں گجرات ہوں اس وجہ سے چھوڑ کے گیا, چونکہ میں وعدہ کیتا ہے یہ بھرئیے نہیں میں اس پر چھوڑ دے گا. میں چونکہ اگلی شام سے پہنچا ہی میرا لمبا سفر ہے, میں سفر کی وجہ سے ناراضگی کی وجہ تو نہیں, جیڑی کی قسم اوتھے میں نہیں کھڑ سکیا, جے اجازت ہوئے تو اتھے کھڑ گا. اللہ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے نبیوں کے پاس ایک دن پیغام بھیجے, کس چیز بھیجا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم, تیرا رجب کی حیا آلود صبح کے غیرت مند سورج نے آنکھ کھولی. پتہ نہیں ہوں میرے لفظ کی سارے سارے سن کے اچھا ہویا کیا, نبیوں کے پاس کھڑے ہو کے جڑا جبرائیل تیرا رجب کی حیا آلود صبح کے غیرت مند سورج نے آنکھ کھولی. علی کا نزول میں شروع کر رہا ہوں, محمد نے سونے مالک نے نبیوں کے پاس کھڑے جبرائیل علیہ السلام نے جڑا پیغام جڑا سنیا کرنا, میں سنیا تو سنا ایک بار جماعت سوال کرو سارے ہزار سوال کرنی ہے تو اچھی پڑھ لے پڑھ نہیں پڑھی تو میری طبیعت بڑھ گئی, میں کسی کا شکر
پہلی منگی جس میں قصیدہ پاک شروع کرنا کلام قدم یہ بڑا پیارا نام سید حیدر باسی میرے تو ایک سید چھوٹا ضرور ہے لیکن پاکستان دا بڑا بڑا مرد ہے میرے رب مالک نے زیادہ عزت نصیب کی مقدر اس وقت اس مالک کی میں سید کی موجودگی چونکہ کلمکار کی طبیعت کو سمجھ آخر میں تک بی بی مریم کی نگاہ پہ میرا سنا اللہ اے بی بی کون ہے جڑی کسی کو پوچھتی بھی نہیں گئی جس پاس منع کہ بچے جمن کی جگہ نہیں آنے یہ بچے جمن بھی جا رہے ہیں یہ بچے جمن بھی جا رہے ہیں ہاتھ پہ گئے بچے زلزلہ پہ گئے آوازیں کھا لیتی ہے مریم یاد رکھو تو جمن کی گل رہی ہونا جمن بھی نہیں ہے بات سمجھ آئی ہے کوئی جمن کی گل رہی ہونا جمن بھی نہیں چلو بات بہ کے کلیا بہ کے سوچ رہے وہ تو جمن کی گل ہے نبی بھی علی نال نہیں رہتے کیونکہ جب محمد کے فرمان میں تسلیم کر لو اول محمد اوسط محمد آخر محمد وکل محمد ہم سب کے سب محمد پھر منو جے محمد کا کلمہ ہے پھر علی کا بھی کلمہ ہے جے محمد کی اذان ہے پھر علی کی اذان ہے جے محمد کا قرآن ہے پھر علی کا قرآن ہے جے محمد کی نماز ہے پھر علی کی نماز ہے بس بجائیے کوئی نہ اللہ نے بی بی فاطمہ بنت اسد صلوات اللہ علیہا علیہ وسلم خاتم کے علیحدہ ذاکر بن کے تے تعارف کروائے شیخ کو کہنا چاہنا خدا جنت ہے نجف نجف نہیں جتنے تھی بیٹھے علی کی کچہری بیٹھے سامنے امام زمانے سرکار کی کرسی لگی اگر کوئی نہ منسی تو من کرو سی سرکار کرسی پہ تشریف فرمائے آقا کی موجودگی چ میری جرت نہیں تو میں اس مقام پہ کھلو کہ کوئی بات کر سکوں لیکن میں اللہ کا فرمان سنائے چوتھی سطر سے اگر محمد کے ہاتھ سے حتر بول سکے پھر چوتھے مصرے سے گونگے کی میں نہیں بول سکتا آخری وقت تک بلس میرا زمین پر مجھے اللہ نے بھی مریم کے وسیم کا سبوں کا مسکرا چکے گا خدا نے
نگاہ شوق نے تیرا رجب کی شب دیکھا، نگاہ شوق نے تیرا رجب کی شب دیکھا، ارے خدا کا گھر کسی مستور کے طواف پہ، نگاہ شوق نے تیرا رجب کی شب دیکھا، خدا کا گھر کسی مستور کے طواف پہ تھا، ارے درار پہ ہی رکتا یہ موجودہ شوکت، ابھی تو شکر کرو کہ علی کے لاکھ میں تھا۔ کبھی بارش کبھی طوفان کا عالم، ہر دور کے موسم کی تغییر سے لڑی ہے، 1400 برس بیت گئے عشق علی میں، ٹوٹی ہوئی دیوار بھی پیروں پہ کھڑی ہے۔ سلطان مسیح میرا مالک مان مسیح بھیج ایتھے، میں کنا ہولی جی جملہ آخر لگا تے ہولی نہیں سی، اے میرا مالک مسیح بھیج، میرا معشوق مسیح کیسا ہوئے، محمد یواغ یہ صرف تیرے جیسا ہو گئے۔ ہم مالک بڑے اپنے کو سلام کر کے محبت مالک سلامت رکھے، جا میں انترا ہوں تو سلامت رکھے، شیر سلام لگا، اچھا میرے جیسا ہو پھر محمد میرا دل پہ کر دے، میں تو نسل علی دی آمد تو پہلے، میں اللہ دا میری حسرت میرا دل پہ کر دے، دل کیا پہ کر دے، تیری حسرت کیا ہے، حسرت ہے جو میں پہچانا جاؤں، پہچانا جاؤں کیویں پہچانا جا سکتا، اس نے پہچان دا لفظ آیا اللہ نے، اللہ نے اپنے محمد پر سمرات ہو کے کہ علی دی ذاکر شروع کی تھی، مسکرا کے کہ میرا دل میرا وقت چونکہ بالکل قریب لگ گیا، ایک قصیدے کی ایک دو کلی مزید سنا کے ذات باقی ملاقات باقی، اللہ نے چوتھے سے تقسیم علیحدہ لکڑ سے تقسیم کرا، اللہ نے فیصلہ جو بھی کرے اس میں الٹ پھیر نہ ہو، فیصلہ جو
پل کے لیے دیر نہ ہو، وہ علی ہوتا ہے جو پل کے لیے دیر نہ ہو، ارے وہ چیز وہ علی ہوتا ہے جو پل کے لیے دیر نہ ہو، وہ اتنا بے چین تھا اس کی زیارت کے لیے، ارے کعبے کی دیوار گرا دی کہ کہیں دیر نہ ہو۔ محمد کا گناہ ہوتا ہے، یہ تو عابد سے ہی پوچھو کہ معبود ہے کیسے، تو کون سے لمحے میں کہاں ہوتا ہے، جو ڈھونڈتا پھرتا ہے کتابوں میں علی، اس ماں چل چل رہا نشان ہوتا ہے۔ لیکن اگر مسالمہ رکھو، اگر کوئی مشاعرہ گھر چلو، شوکت بھائی دیا گلا میرے بیر نے سید نے ممبر تک کھلوتا اسی ایکو استاد دشا گیا چپ کر گیا، میری شکل تو میری عمر نہیں ہونا سر لگتی، میرے واسطے سارے قابل، کوئی کسی نہ اتنے مقابلہ نہیں، وی سال کی آل محمد دی کیتی ہوئی شاعری ایک پاسے جڑی میں کلی تو سنا لگا، کافی ایسے بہرے جڑے ذاکرہ نے میرے تو بات شروع کیتے، تو نہ ممبر تے کھلو کے بھی آخیا نہیں بھائی جو میں پہلا پڑھیا ہے میرے تو بعد کسے پڑھ بھی نہیں سکنا، ٹھیک ہے تو ایک بندے اگلے دہاڑے بھی آخیا ہے کہ جی تاری طبیعت ہوئے تو میں ٹل والا قصیدہ سنا، کہ جڑا میں پہلا قصیدہ پڑھا اس میرا ٹل کوئی نہیں لگا، اے گل نہ کریں تو یہ چٹے والی بات ہے، میں علی جی کی تصویر تو سنا لگا، ایسی تصویر جو میں پتا ہے اگر تھی نجف تک زیارت کر رہے سو تو یہ تصویر تھی تھوڑی زبان سے جاری ہے، سارے مزاج ملاؤ ایک باجماعت ایسا نعرہ سنو نجف تک کر لیے سنا چل جاتا ہے، ہم کو دکھائیے۔
کوئی ٹینشن نہیں میں علی مولا تصویر سے پڑھتا ہوں چار مصرے پھر چار مصرے کے دو سید ہو کے تھوڑے حق میں دعا کر سکتا میں تر چار میں سمو سن سن
اشارہ بھائی میں اپنی بیٹی کا تذکرہ ممبر پہ کیتا میں کہ دو پتر ہیں ایک میری دھی ہے ایک سیدہ دا بڑا سونا جوان ہے آ کے کھڑا کے گٹی دے کو ہاتھ بن کے دے سیدہ میں منت پہ کرن تو سیدہ ہے تیری دھی سیدہ دی ممبر پہ نانا چاہے گھر میں کہ تو سیدہ ہے پیار تو کر پہ کر دے لیکن تو بھی جان دے میری دھی سکی میں نہ لو چنگی تر ہے شہزادہ اعلان جی پنجون مندرا لے بادشاہ لگے ملک دے نامبر علماء ذاتیں خطاب فرمان گے پنجون چھ مئی امام بارگاہ قصر زینب حضر گلونی جدے وچ ملک دے نامبر علماء ذاتیں خطاب فرمان گے اور ایک خصوصی اعلان ہے کہ مجلس اختتام پہ بزریہ کیا انداری